پھر رحمہ نے ایک جنازہ پڑھایا اور جنازہ پڑھانے کے بعد قبر کی تدفین ہوئی اور آپ وہیں پر پاس کھڑے رہے. جب قبر کو بند کر دیا گیا, لوگ گھروں کی طرف پلٹنے لگے, تو حضرت خواجہ حسن بصری علیہ رحمہ نے لوگوں کو آواز دے کر کہا کہ لوگوں میری ایک بات سن کر جانا. لوگ متوجہ ہو گئے کہ وقت کا ولی اور وقت کا شیخ ہمیں بلا رہا ہے, تو کوئی قیمتی بات ہمیں بتانی ہوگی. لوگ واپس پلٹے تو حضرت خواجہ حسن بصری علیہ رحمہ فرمانے لگے, لوگوں مجھے یہ بتاؤ, اگر اس شخص کو قبر سے دوبارہ اٹھنے کا موقع مل جائے تو یہ کیا کرے گا؟ سب نے بیک زباں ہو کر کہا کہ یہ سر سجدے میں رکھ کر اپنے رب کو راضی کرے گا. کہا پکی بات ہے, کہا جی بالکل, اس پہ تو دوسرا سوال ہی نہیں, یہی حسرت ہوگی سے, کاش کہ میرا رب میرے سے راضی ہو جائے. تو خواجہ حسن بصری علیہ رحمہ فرمانے لگے, یہ تو اٹھ کر سجدہ نہیں کر سکتا, لیکن میرے اور تمہارے پاس ابھی وقت باقی ہے, ہم ابھی سجدہ کر سکتے ہیں. دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے. ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے. جزاک اللہ.